أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. अल्लाह के नाम से जो निहायत रहम करने वाला मेहरबान है। अलिफ लाम मीम। रूमी करीब की सरजमीन में मगलूब हो गए और वो अपने मगलूब होने के बाद अनकरीब चंद सालों में गालिब होंगे। पहले भी और पीछे भी अल्लाह ही का हुक्म है और उस दिन अहले ईमान अल्लाह की मदद से खुश होंगे। वो जिसको चाहता है मदद देता है और वो गालिब मेहरबान है। ये अल्लाह का वादा है। अल्लाह अपने वादे के खिलाफ नहीं करता और लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। वो दुनिया की जिंदगी के सिर्फ जाहिर को जानते हैं और वो आखिरत से गाफिल है। क्या वे अपने दिल में गौर नहीं करते? अल्लाह ने नहीं पैदा किया आसमानों को और जमीन को और जो कुछ उनके दरमियान है मगर दुरुस्त तदबीर के साथ और एक मुकर्ररा मियाद के लिए। और बेशक अक्सर लोग अपने रब की मुलाकात के मुनकिर हैं। क्या उन्होंने जमीन दुनिया में सैर नहीं की
कि वो देखते कैसा अंजाम हुआ उन लोगों का जो उनसे पहले थे। वो कुव्वत में उनसे बहुत ज़्यादा थे और उन्होंने ज़मीन को बोया, जोता, उसको आबाद किया। इससे न ज़्यादा जिस कदर उन्होंने आबाद किया और उनके पास उनके रसूल रोशन बनाए उनके साथ आए। बस अल्लाह ऐसा न था कि उन पर जुल्म करता, और लेकिन वो अपनी जानों पर जुल्म करते थे। फिर जिन लोगों ने बुरे काम किए उनका अंजाम बुरा हुआ कि उन्होंने अल्लाह की आयतों को झुटलाया और वो उनका मजाक उड़ाते थे। अल्लाहु यब्दउल खल्क़ सुम्मा युईदुहु सुम्मा इलैहि तुरजऊन व यौम तक़ूमुस साअतु युब्लिसुल मुजरिमून वलम यकुन लहुम मिन शुरकाइहिम शुफ़ाअ व कानू बिशुरकाइहिम काफ़िरीन व यौम तक़ूमुस साअतु यौमइज़िन यतफ़र्रक़ून फ़अम्मा الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون فسبحان الله حين تمسون فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون। अल्लाह पहली बार खल्क़त को पैदा करता है, फिर वो उसे दोबारा पैदा करेगा, फिर तुम उसी की तरफ लौटाए जाओगे। और जिस दिन क़यामत बर्पा होगी मुजरिम नाउम्मीद होकर रह जाएंगे और उनके शरीकों में से कोई उनके सिफारिशी न होंगे और वो अपने शरीकों के मुनकिर हो जाएंगे। और जिस दिन क़यामत कायम होगी उस दिन लोग मुतफ़र्रिक़ तितर बितर हो जाएंगे। बस जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए सो वो बागे जन्नत में आओ भगत किए जाएंगे। और जिन लोगों ने कुफर किया और झुटलाया हमारी आयतों को और आखिरत की मुलाकात को, बस यही लोग अज़ाब में गिरफ्तार किए जाएंगे। बस अल्लाह की पाकीज़गी बयान करो शाम के वक़्त और सुबह के वक़्त, और उसी के लिए हैं तमाम तारीफ़ें आसमानों में और ज़मीन में। और तीसरे पहर और ज़ुहर के वक़्त वो मुर्दा से जिंदा को निकालता है और जिंदा से मुर्दा को निकालता है और वो जिंदा करता है जमीन को उसके मरने के बाद, और इसी तरह तुम कब्रों से निकाले जाओगे। वमिन आयातिही अन खलक़कुम मिन तुराबिन सुम्मा इज़ा अंतुम बशरुन तंतशिरून वमिन आयातिही अन खलक़ लकुम أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته
فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون وله من في السماوات والأرض كل له قانتون وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم। और उसकी निशानियों में से है कि उसने तुम्हें पैदा किया मिट्टी से, फिर तुम नागहां जा बजा फैले हुए आदमी होगे। और उसकी निशानियों में से ये है कि उसने तुम्हारे लिए पैदा किए तुम्हारी जिन्स के जोड़े बीवियां ताकि तुम उनके पास सुकून हासिल करो। और उसने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और मेहरबानी पैदा की। बेशक इसमें अलबत्ता उन लोगों के लिए निशानियां हैं जो गौर फिक्र करते हैं। और उसकी निशानी में से है आसमानों को और ज़मीन का पैदा करना। और तुम्हारी ज़बानों और तुम्हारे रंगों के मुख्तलिफ होने में निशानियां हैं। बेशक इसमें दानिशमंदों के लिए निशानियां हैं। और उसकी निशानियों में से है तुम्हारा सोना रात में और दिन के वक्त तुम्हारा तलाश करना उसके फजल से रोजी। बेशक इसमें निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो सुनते हैं। और उसकी निशानी में से है कि वो तुम्हें बिजली दिखाता है खौफ और उम्मीद के लिए और नाजिल करता है आसमान से पानी, फिर उससे ज़मीन को उसके मरने के बाद जिंदा करता है। बेशक उसमें निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो अक्ल से काम लेते हैं। और उसकी निशानी में से है उसके हुक्म से ज़मीन व आसमान कायम है। फिर जब वो एक निदा देकर ज़मीन से बुलाएगा तो तुम अखबार भी निकल आओगे। और उसी के लिए है जो आसमानों और ज़मीन में है, सब उसी के फर्माबरदार हैं। और वही है जो पहली बार खलकत को पैदा करता है फिर उसको दोबारा पैदा करेगा। और ये उस पर बहुत आसान है। और उसी की है बुलंद तर शान आसमानों और ज़मीन में, और वो खालिक हिकमत वाला है। ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم ذلكم نفصل الآيات لقوم يعقلون بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فلن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين فاقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيتم فتمتعوا فسوف تعلمون أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. اس نے تمہارے سمجھانے کے لیے خود تمہیں میں سے ایک مثال بیان کی ہے کہ ہم نے تمہیں جو رزق دیا ہے کیا اس میں تمہارے غلاموں میں سے بھی کوئی شریک ہو سکتے ہیں کہ تم اس میں برابر ہو جاؤ؟ تم ان سے ایسے ڈرتے ہو جیسے اپنے ہمسر لوگوں سے. اسی طرح ہم اپنی آیات ان لوگوں کے لیے کھول کر بیان کرتے ہیں جو عقل سے کام لیتے ہیں. بلکہ جن لوگوں نے ظلم کیا انہوں نے بغیر علم کے اپنی خواہشوں کی پیروی کی. پھر جسے اللہ نے گمراہ کر دیا ہو اسے کون ہدایت دے سکتا ہے؟ اور ان کا کوئی مددگار ہوگا اور ان کا کوئی مددگار نہ ہوگا. چنانچہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ یکسو ہو کر اپنا رخ دین کی طرف سیدھا رکھے. اللہ کی فطرت اختیار کر جس پر اس نے لوگوں کو پیدا کیا. اللہ کی تخلیق میں تبدیلی نہیں ہو سکتی. یہی سیدھا دین ہے لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. اس کی طرف رجوع کرتے ہوئے دین پر قائم رہو اور تم اس سے ڈرتے رہو اور نماز قائم کرو اور تم مشرکوں میں سے نہ ہو جاؤ. یعنی جن لوگوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہو اور کئی گروہ ہو گئے. ہر گروہ کے پاس جو کچھ ہے وہ اسی پر خوش ہے اور جب لوگوں کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ اپنے رب کی طرف رجوع کرتے ہوئے اسی کو پکارتے ہیں. پھر جب وہ اپنی طرف سے انہیں رحمت کا مزہ چکھاتا ہے تو ان میں سے کچھ لوگ اپنے رب کے ساتھ شرک کرنے لگتے ہیں تاکہ وہ اس چیز یعنی نعمت کی ناشکری کرے جو ہم نے انہیں دی.
तो तुम फायदा उठाओ, फिर जल्द तुम जान लोगे। क्या हमने उन पर कोई ऐसी दलील नाजिल की है कि वो उनके शिर्क करने की सही बताती हो? और जब हम लोगों को अपनी रहमत का मजा चखाते हैं तो वो इस पर खुश होते हैं, और अगर उनके हाथों की आगे भेजी हुई कमाई की वजह से कोई मुसीबत आए तो फौरन नाउम्मीद हो जाते हैं। क्या उन्होंने नहीं देखा कि बेशक अल्लाह जिसके लिए चाहे रिज़्क़ कुशादा कर देता है और जिसके लिए चाहे तंग कर देता है। बिलाशुबा इस फराकी और तंगी में उन लोगों के लिए अजीम निशानियां हैं जो ईमान लाते हैं। लिहाजा आप कराबतदार को उसका हक दे और मिस्कीन और मुसाफिर को भी। ये उन लोगों के लिए बेहतर है जो अल्लाह का चेहरा चाहते हैं, और यही लोग फलाह पाने वाले हैं। और तुम सूद पर जो कर्जा दो ताकि वो लोगों के अमवाल में शामिल होकर बढ़ता रहे, तो अल्लाह के यहाँ नहीं बढ़ता। और तुम अल्लाह का चेहरा चाहते हुए जो कुछ बतौर ज़कात दो, तो ऐसे लोग ही अपना माल कई गुना बढ़ाने वाले हैं। अल्लाह वो जात है जिसने तुम्हें पैदा किया, फिर उसने तुम्हें रिज़्क़ दिया, फिर वो तुम्हें मौत देगा, फिर वो तुम्हें जिंदा करेगा। क्या तुम्हारे शरीकों में से कोई है जो इन कामों में से कुछ कर सके? अल्लाह उनके शरीक ठहराने से पाक और आला है। ज़हरल फ़सादु फ़िल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत अयदिन नास लियुज़ीक़हुम बअदल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन। क़ुल सीरू फ़िल अर्ज़ि फ़ंज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल्लज़ीना मिन क़ब्लु कान अक्सरुहुम मुशरिकून। फ़ाक़िम वजहक लिद्दीनिल क़य्यिम मिन क़ब्लि अन यअतिय यौमुन ला मरद्द लहू मिनल्लाहि यौमइज़िन यस्सद्दऊन। मन कफ़र फ़अलैहि कुफ़्रुहु वमन अमिल सालिहन फ़लिअन्फ़ुसिहिम यमहदून। लियजज़ियल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति मिन फ़ज़लिहि इन्नहु ला युहिब्बुल काफ़िरीन। वमिन आयातिहि अन युरसिला अर्रियाह मुबश्शिरातिन वलियुज़ीक़कुम मिन रहमतिहि वलितजरिल फुल्कु बिअम्रिहि वलितब्तगू मिन फ़ज़लिहि वलअल्लकुम तशकुरून। वलक़द अरसलना मिन क़ब्लिक रुसुलन इला क़ौमिहिम फ़जाऊहुम बिलबय्यिनाति फ़ल्तक़म्ना मिनल्लज़ीना अजरमू वकान हक़्क़न अलैना नस्रुल मुअ्मिनीन। अल्लाहुल्लज़ी युरसिलु अर्रियाह फ़तुसीरु सहाबन फ़यबसुतुहु फ़िस्समाइ कैफ़ यशाअु वयजअलुहु किसफ़न फ़तरल वदक़ यख़रुजु मिन ख़िलालिहि फ़इज़ा असाब बिहि मन यशाअु मिन इबादिहि इज़ा हुम यस्तबशिरून। वइन कानू मिन क़ब्लि अन युनज़्ज़ल अलैहिम मिन क़ब्लिहि लमुब्लिसीन। फ़न्ज़ुर इला आसारि रहमतिल्लाहि कैफ़ युहिल अर्ज़ बअद मौतिहा इन्न ज़ालिका लमुहिल मौता वहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। वलइन अरसलना रिहन फ़रअऊहु मुस्फ़र्रन लज़ल्लू मिन बअदिहि यकफ़ुरून।
فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. خشکی اور تری میں فساد ظاہر ہو گیا جو لوگوں کے ہاتھوں کی کمائی کا نتیجہ ہے، تاکہ اللہ انہیں ان کے بعض اعمال کا مزہ چکھائے جو انہوں نے کیے، تاکہ وہ ہدایت کی طرف رجوع کرے. آپ کہہ دیجئے تم زمین میں سیر کرو، پھر دیکھو ان لوگوں کا ایسا انجام ہوا جو ان سے پہلے تھے، ان کے اکثر مشرک ہی تھے. آپ اپنا رخ درست کریں، دین کی طرف سیدھا رکھیں اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جو اللہ کی طرف سے ٹلنے والا نہیں. اس دن وہ مومن اور کافر الگ الگ ہو جائیں گے. جس شخص نے کفر کیا تو اس کے کفر کا وبال اسی پر ہوگا، اور جنہوں نے نیک عمل کیے تو وہ اپنے ہی لیے راہ ہموار کر رہے ہیں، تاکہ اللہ ان لوگوں کو اپنے فضل سے جزا دے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے. بلا شبہ اللہ کافروں کو پسند نہیں کرتا. اور اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ وہ بشارت دینے والی ہوائیں بھیجتا ہے، اور تاکہ وہ تمہیں اپنی رحمت کا مزہ چکھائے، اور تاکہ اس کے حکم سے کشتیاں چلے، اور تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو، اور تاکہ تم شکر کرو. اور بلا شبہ ہم نے آپ سے پہلے کئی رسول ان کی قوموں کی طرف بھیجے، پھر وہ ان کے پاس روشن دلائل لے کر آئے مگر انہوں نے انہیں جھٹلایا. پھر جب لوگوں نے جرم کیے تھے، جن لوگوں نے جرم کیے تھے ہم نے ان سے انتقام لیا، اور مومنوں کی مدد کرنا ہم پر لازم ہے. اللہ وہ ذات ہے جو ہوائیں بھیجتا ہے، پھر وہ بادل اٹھاتی ہیں، پھر اللہ اسے آسمان میں جس طرح چاہتا ہے پھیلاتا ہے، اور وہ اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے. پھر آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر سے بارش نکلتی ہے، پھر جب وہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے اس پر بارش برساتا ہے تو اس وقت وہ خوش ہو جاتے ہیں. اور بلا شبہ اس سے پہلے کہ ان پر بارش کا نزول ہو وہ نا امید ہو رہے تھے. چنانچہ آپ اللہ کی رحمت کے آثار کی طرف دیکھیں، اور زمین کو اس کی موت ویرانی کے بعد کیسے زندہ کرتا ہے. بے شک وہ ضرور مردوں کو زندہ کرنے والا ہے، اور وہ ہر چیز پر خوب قادر ہے. اور اگر ہم تم کو تیز ہوا بھیج دیں پھر وہ اس کھیتی کو زرد پڑتی دیکھے تو اس کے بعد وہ ضرور ناشکری کرنے لگیں گے. تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلا شبہ آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے، اور نہ آپ بہروں کو اپنی پکار سنا سکتے ہیں جبکہ وہ پیٹ پھیر کر لوٹ جائیں، اور نہ آپ اندھوں کو ان کی گمراہی سے ہدایت کی طرف لا سکتے ہیں. آپ تو صرف انہیں بتا سکتے ہیں، سنا سکتے ہیں جو ہماری آیات پر ایمان لاتے ہیں، لہذا وہی فرمانبردار ہیں. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون
فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. اللہ وہ ذات ہے جس نے تمہیں کمزوری کی حالت سے پیدا کیا، پھر اس نے کمزوری کے بعد قوت دی، پھر اس نے قوت کے بعد کمزوری اور بڑھاپا دیا. وہ جو چاہے پیدا کرتا ہے اور وہ خوب جاننے والا بڑا قدرت والا ہے. اور جس دن قیامت قائم ہوگی مجرم قسمیں کھائیں گے کہ وہ دنیا میں گھڑی بھر کے سوا نہیں ٹھہرے، اس طرح وہ دنیا میں بہکے رہے. اور جن لوگوں کو علم اور ایمان دیا گیا وہ کہیں گے یقیناً تم تو جیسا کہ اللہ کی کتاب لوح محفوظ میں ہے دوبارہ اٹھانے کے دن قیامت تک ٹھہرے رہے، چنانچہ یہی دوبارہ اٹھنے کا دن ہے، لیکن تم تو اسے حق نہیں جانتے تھے. چنانچہ اس دن ظالم لوگوں کو ان کی معذرت کوئی نفع نہ دے گی اور نہ ان کو توبہ کا کوئی موقع دیا جائے گا. اور بلا شبہ ہم نے اس قرآن کو لوگوں کے لیے ہر مثال بیان کر دی ہے، اور اگر آپ ان کے پاس کوئی نشانی لائے تو جن لوگوں نے کفر کیا وہ ضرور کہیں گے تم تو مرے جھوٹے ہو. اسی طرح اللہ ان لوگوں کے دلوں پر جو کچھ نہیں رکھتے مہر لگا دیتا ہے. اسی طرح اللہ ان لوگوں کے دلوں پر جو سمجھ نہیں رکھتے مہر لگا دیتا ہے. لہذا آپ صبر کیجئے، بلا شبہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، اور آپ کو وہ لوگ ہلکا بے صبرا نہ کرے جو یقین نہیں رکھتے.